وكل حلال وحرام ہر حلال اور حرام کو بیان کر دیا گیا اور فرمایا کہ جب یہ ساری چیزیں یعنی اچھائی برائی خیر شر گزرے ہوئے آنے والے جن بشر فرشتے ہر ایک چیز کو کتاب میں بیان کر دیا ازل کو بیان کر دیا ابد کو بیان کر دیا خلقت کی ابتدا کو بیان کر دیا اور خلقت کی انتہا کو بیان کر دیا جنت و دوزخ کو بیان کر دیا اعمال کے صادر ہونے اعمال کے وقوع پذیر ہونے ہر ایک چیز کو اس کی ابتدا سے اس کی انتہا تک جب بیان کر دیا تو فرمایا اس لیے اب لوگوں کے لیے دنیا کے اندر اور دین کے اندر اور اپنی سماجی اور اپنی معاشرتی اور معاشی زندگی کے اندر ہر چیز میں قرآن کریم کی طرف اگر وہ رجوع کریں تو قرآن کریم میں ان کے لیے ایک کامل رہنمائی اس کے اوپر موجود ہے۔